اللہ तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बद्दा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और जिना के करीब बिना जाओ, बेशक वह बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। नाजरीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि इस कायनात के अंदर सबसे पहले कौन से बदबख्श शख्स ने जिना की इब्तिदा की थी? प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम इसी शख्स के बारे में जानेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारे इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म की नाफरमानी करते हुए हज़र मनुआ का फल खाया, तो अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतार दिया, और फिर अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाद रिवायात के मुताबिक हज़रत हव्वा ने इस्लाम को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए, और हर हमल के दौरान एक लड़का और एक लड़की पैदा हुआ करती थी। प्यारे दोस्तों, यह बात याद रखें कि उस वक्त एक कवानीन शरीयत हमारी आज की शरीयत के कवानी से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर एक हमल से पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल की लड़की के साथ कर दी जाती थी, जबकि दूसरे हमल की लड़की की शादी पहले हमल की लड़की से की जाती थी, और एक हमल के बहन भाई आपस में बहन भाई करार पाते थे। प्यारे दोस्तों, फिर इसी दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबिल और हाबिल पैदा हुए। चुनांचे काबिल की बहन अकलीम बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम के साथ पैदा हुई थी वह इतनी खूबसूरत नहीं थी। चुनांचे जब ये बच्चे बढ़कर जवान हुए और उनके आपस में शादी का वक्त आया, तो काबिल ने हज़रत हाबिल इस्लाम की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा कि यह तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीम के साथ ही निकाह करूंगा। नाजरीन मोहतरम, यह मामला इस कदर बढ़ा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह के अंदर अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। चुनांचे जिसकी कुर्बानी अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह के अंदर मकबूल होगी, तो वही शख्स करीमा के साथ शादी करेगा। प्यारे दोस्तों, काबिल खेती बाड़ी का काम किया करता था, जबकि हज़रत हाबिल इस्लाम बकरियां चरा करते थे, जो कि एक शफकत और मोहब्बत वाला काम है। चुनांचे हज़रत हाबिल इस्लाम ने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह के अंदर एक खूबसूरत बकरी का बच्चा पेश किया, जबकि काबिल ने एक रद्दी गत्ता उठाकर, जो कि उसके खेत से निकला था, उसने अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह के अंदर पेश किया। चुनांचे उस ज़माने के रिवाज के मुताबिक आसमान से आग उतरी और उसने हज़रत हाबिल सलाम की कुर्बानी को निगल लिया, जिस पर काबिल कहने लगा कि ज़रूर मेरे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। चुनांचे उस ज़माने के रिवाज के मुताबिक आसमान से आग उतरी और उसने हज़रत हाबिल सलाम की कुर्बानी को निगल लिया, जिस पर काबिल कहने लगा कि ज़रूर मेरे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबिल के लिए दुआ की, जिसकी वजह से उसकी कुर्बानी कबूल हुई। नाजरीन मोहतरम, फिर इसी वाक़े के बाद काबे ने हज़रत हाबिल सलाम को मारने की धमकी दी। रिवायात के अंदर आता है कि हज़रत हाबिल इस्लाम काबिल से ज़्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह तबारक व ताला के खौफ की वजह से फरमाया कि अगर तू मुझे कत्ल करेगा तो मैं तुम्हारी तरफ तुम्हें कत्ल करने के लिए हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं चाहता हूँ कि क़यामत के दिन तुम मेरे गुनाह के साथ आए। चुनांचे एक दिन काबिल ने गुस्से में आकर हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर मारा, जिससे आपकी मौत वाक़े हो गई। चुनांचे हज़रत हाबिल इस्लाम को कत्ल करने के बाद काबिल बहुत परेशान हुआ और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की लाश को अपने कंधों पर उठाए कई दिन तक मारा मारा फिरता रहा। फिर अल्लाह तबारक बटाला के हुक्म से 2 कव्वे आए और उन दोनों ने काबिल के सामने झगड़ा किया। चुनांचे एक ने दूसरे को मार दिया और फिर उसने ज़मीन को रेत कर दूसरे कव्वे को इसके अंदर डालकर उसके ऊपर मट्टी डाल दी। चुनांचे काबिल ने जब कव्वे को देखा तो अफसोस करने लगा कि मैं अपने भाई की लाश को बिना छुपा सका। चुनांचे फिर इसने भी इसी तरह से किया और हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की लाश को ज़मीन के अंदर दफन कर दिया।
اور قابل اپنی بہن اقلیم کو لے کر وہاں سے چلا گیا، کیونکہ مسلسل شیطان اس کے پاس آتا رہا اور اس کو اس بات سے ڈراتا تھا کہ تمہارا باپ تمہیں قتل کر دے گا۔ لہٰذا وہ اپنی بہن کو لے کر وہاں سے دور کہیں جا کر وادیوں کے اندر بس گیا۔ ناظرین محترم، اس واقعے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام بہت زیادہ مقبول رہا کرتے تھے، اور اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے وارث عطا فرما۔ چنانچہ اسی دوران آپ کو حضرت شیش علیہ السلام کی بصارت ملی۔ چنانچہ حضرت شیش علیہ السلام جیسے ہی پیدا ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے بچپن ہی سے ان کی تربیت پر خاصی توجہ دی اور حضرت شاہ علیہ السلام کو تمام معاملات سے آگاہ کیا۔ چنانچہ جب حضرت علیہ السلام جوان ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بعد ان کو مومنین کا خلیفہ مقرر کیا اور انہیں اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے بھائی قابل اور ان کی اولاد سے دور رہیں اور مومنین کی اس جماعت کو اسے دور رکھیں۔ پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کا وقت قریب آیا تو حضرت آدم علیہ السلام یہی وصیت کرتے ہوئے اس دنیا سے کوچ فرما گئے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس فرشتے نازل ہوئے اور انہوں نے حیدر شیش علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کو دفن کرنے کا طریقہ بیان کیا۔ چنانچہ حضرت علیہ السلام نے اسی طرح سے کیا۔ پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد آپ کی والدہ حضرت حوا اسلام کا اس دنیا سے انتقال ہو گیا۔ ناظرین محترم، اور حضرت شیش علیہ السلام کو تمام معاملات سے آگاہ کیا۔ چنانچہ جب حضرت شیش علیہ السلام جوان ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بعد ان کو مومنین کا خلیفہ مقرر کیا اور انہیں اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے بھائی قابل اور ان کی اولاد سے دور رہیں اور مومنین کی اس جماعت کو اسے دور رکھیں۔ پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کا وقت قریب آیا تو حضرت آدم علیہ السلام یہی وصیت کرتے ہوئے اس دنیا سے کوچ فرما گئے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس فرشتے نازل ہوئے اور انہوں نے حضرت شیش علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کو دفن کرنے کا طریقہ بیان کیا۔ چنانچہ حضرت شیش علیہ السلام نے اسی طرح سے کیا۔ پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد آپ کی والدہ حضرت حوا علیہ السلام کا اس دنیا سے انتقال ہو گیا۔ ناظرین محترم، اس واقعے کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ اس کے بارے میں بنی اسرائیل کی روایات کے اندر ہمیں یہ ملتا ہے کہ قابل اور اس کی اولاد ایک وادی کے اندر رہا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک دن شیطان ان کے پاس ایک غلام کی صورت میں آیا اور ایک شخص کے یہاں اجرت پر کام کرنے لگا۔ چنانچہ تھوڑا عرصہ گزرنے کے بعد اچانک وہ غلام عجیب و غریب کام کرنے لگا اور طرح طرح کے اور نئے نئے لباس تیار کرنے لگا اور ان کو ماجا، میر اور گانے بازے کی اولاد بنا کر دکھانے لگا اور ان کو ایسی آوازیں سنائیں ان حالات پر جو انہوں نے آج سے پہلے کبھی نہ سنی تھی۔ چنانچہ وہ لوگ جو پہلے حق سے دور تھے اور پھر کھجور کے اندر مبتلا ہو گئے اور انہوں نے اپنا ایک دن عید کا مقرر کیا جس کے اندر ان کی تمام عورتیں برہنہ لباس پہن کر اور زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح نیم لباس پہن کر آتی تھیں اور مردوں سے اختلاف کیا کرتی تھیں۔ پیار دوستو، حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین دور ہی سے ان گانے بازوں اور مدامر کی آوازوں کو سنا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک دن ان میں سے ایک شخص کے دل کے اندر خیال آیا کہ کیوں نہ میں جا کر دیکھوں کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ چنانچہ اس شخص نے چوری چھپے وہاں سے ہجرت کی اور عید کے دن، جس دن قابل اور اس کی آل اولاد فیس کو فضول میں مبتلا ہوتی تھی، وہ شخص وہاں پر پہنچا اور اس نے وہاں پر جا کر عورتوں کو دیکھا کہ وہ بہت زیادہ حسین جمیل تھی۔ پیارے دوستو، اس حوالے سے روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو مومنین کی جماعت تھی، ان کے مرد بہت زیادہ حسین، جمیل اور خوبصورت تھے، اور ان کے ساتھ جو عورتیں تھیں وہ بظاہر اتنی زیادہ حسین زمین نہیں تھی، جبکہ قابل کی اولاد اندر مرد انتہائی بدصورت تھے، جبکہ ان کی عورتیں اور لڑکیاں بہت زیادہ حسین جمیل تھیں۔ چنانچہ وہ نوجوان ان لڑکیوں کے حسن جمال سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ پھر جب وہ شخص واپس آیا تو اس نے چوری چھپے دیگر مومنین کو بھی اس حوالے سے خبر دی۔ چنانچہ پھر آہستہ آہستہ مومنین کے لوگوں میں سے بعض کمزور ایمان والے وہاں سے ہجرت کرنے لگے
اور ہجرت کر کر کے حابیل، چنانچہ وہ نوجوان ان لڑکیوں کے حسن جمال سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ پھر جب وہ شخص واپس آیا تو اس نے چوری چھپے دیگر مومنین کو بھی اس حوالے سے خبر دی۔ چنانچہ پھر آہستہ آہستہ مومنین کے لوگوں میں سے بعض کمزور ایمان والے وہاں سے ہجرت کرنے لگے، اور ہجرت کر کر کے حابیل کی اولاد کے اندر جا کر وہاں پر ان کی عورتوں کی فتنہ کے اندر مبتلا ہو گئے، اور یوں فسق کو فضول کرنے لگے اور آپس کے اندر زنا کہانیاں کرنے لگے، جس سے زنا جیسے کبیرہ گناہ کی ابتدا ہوئی۔ ناظرین محترم، روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کی تعداد بہت کم ہو گئی تھی، جبکہ قابل کا گروہ بہت زیادہ طاقتور ہو چکا تھا۔ چنانچہ وہ اپنی بستیوں کے اندر بھی فتنہ فساد پھیلاتے اور اپنی بستیوں سے باہر نکل کر حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کو قتل کرتے اور ان کو طرح طرح کی تکلیفیں اور ہدایت دیا کرتے تھے۔ ناظرین محترم، یہ تمام روایت بنی اس عید سے لی گئی ہے جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم بنی اسرائیل کی روایات میں سے کوئی روایت سنو تو نہ اس کی تصدیق کرو نہ اس کی تقریب کرو، بلکہ یہ کہو کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا ہم اس پر ایمان لائے۔ پیارے دوستو، اگر حقیقت حال پر غور کیا جائے تو زنا کی ابتدا اسی وقت ہی ہو گئی تھی جب قابل اپنی بہن کریمہ کو لے کر وہاں سے رخصت ہوا تھا اور اپنی بہن علیمہ کے ساتھ ناجائز رسم و رواج قائم کر کے اس نے اپنی اولاد پیدا کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک بتانا تمام مومنین کو زنا جیسی لعنت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔